حديث النور والصدق هو الداعي إلى الحق يجمعه البخاري ويهديه إلى الخلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. امام بخاری نے اس پانچویں حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر فترۃ الوحی کے بعد جو وحی کا سلسلہ شروع ہوا تو کون سی آیتیں نازل ہوئی اسے بیان کیا. اس سلسلے میں اس حدیث کے اختتام پر دو تین باتیں پیش خدمت ہے. نمبر ایک, اس حدیث میں بیان کیا گیا ثم ان علینا بیانا اے ثم ان علینا ان تقرأه. اس سلسلے میں صاحب فیض الباری علامہ انور سا کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ راوی کا وہم ہے. جو راوی ثم ان علینا بیانہ کی تفسیر ثم ان علینا ان تقرأ سے کر رہے ہیں, اس لیے کہ کتاب التفسیر میں خود امام بخاری نے دیگر متعدد راویوں سے اس کی تفسیر اس طرح سے بیان کی ہے ثم ان علینا تبیینہ, پھر ہمارے اوپر اس کی تبیین ہے. تو علامہ انور سہ کشمیری فرماتے ہیں کہ یہی صحیح ہے, ورنہ بلا وجہ کے تکرار لازم آتا ہے. اس لیے کہ قرآن کریم میں جب ایک مرتبہ یہ کہہ دیا گیا لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ, اور پھر اس کے بعد ثم ان علینا بیانہ کا بھی اگر قراءت ہی نام لیا جاوے تو ظاہر سی بات ہے کہ تکرار بلا ضرورت لازم آتی ہے. اور قرآن کریم خود اپنے بارے میں دعویٰ کرتا ہے لا یتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید. تو اس لیے یہ وہم راوی ہے. بعض حضرات کا کہنا ہے کہ ان تقرأہ کو یہاں پر ان تبینہ کے بیان میں مان لیا جاوے تو اس صورت میں راوی کی طرف وہم کی نسبت لازم نہیں آئے گی. اس کے بعد یہاں پر فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد ذلك اذا اتاه جبرائیل, حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں شارحین نے تین قسم کی بحثیں کی ہے. ایک تو یہ کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا وظیفہ کیا تھا, وظیفہ جبریل یعنی حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی ڈیوٹی, اور آپ کو کون سا کام سپرد کیا گیا تھا. تو فرماتے ہیں کہ حضرت جبریل کے ذمے امور عظام, دنیا کے بڑے بڑے کام حضرت جبریل کے ذمے تھے, جن میں سے ملائکہ میں حضرت جبریل کا انتخاب کیا گیا تھا وحی بھیجنے کے لیے کہ انبیاء پر وحی لے کر آتے تھے. دوسری ذمہ داری حضرت جبریل کی تھی کہ جب کسی قوم کو یک بارگی ہلاک کرنا مقصود ہوتا تھا تو جبریل کو بھیجا جاتا تھا اور حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ان پر عذاب کو نازل کیا جاتا تھا. کبھی جبریل نے آواز دی اور پوری کی پوری قوم ثمود ہلاک ہو گئی, کبھی جبریل نے اپنی انگلی پر اٹھا کر قوم لوط کو آسمان سے زمین پر دے مارا. تو اس طرح سے جن قوموں کو اللہ یک بارگی ہلاک کرتا تھا اس کے لیے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجتے تھے. تو یہ بڑی بڑی ذمہ داریاں تھیں جو حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا وظیفہ اور آپ کی ڈیوٹی کہی جا سکتی ہے.
उसके बाद लफ्ज जिब्रील क्या है। तो लफ्ज जिब्रील के सिलसिले में एक तो यह कि लफ्ज जिब्रील का माना क्या है, तो इसमें दो बहस है। बाज हजरात का कहना यह है कि यह आजमी है और जमहूर यही कहते हैं, बल्कि इजमा के करीब इसका है कि यह आजमी है, कलिमतुन आजमियतुन। और बाज हजरात का कहना यह है कि कलिमे अरबी है। जो हजरात इसके कलिमे अरबी होने के कायल है वो ये कहते हैं कि असल में इसमें इजाफत मकलूबी लाजिम आई है, यानी इजाफत मकलूबी का इस्तेमाल किया गया। कैसे इजाफत मकलूबी है? तो वो फरमाते हैं कि जबरुन के माने आते हैं इस्लाहु मा फसदा, जो चीज बिगड़ गई हो उसकी इस्लाह करना। और ईल इसको गोया के लफ्ज अल्लाह से अलिफ और लाम को ले लिया गया और इस तरीके से अल्लाह से इन दोनों को लेकर उसकी तरफ इशारा दिया कर दिया गया। तो ईल से मुराद अल्लाह और जब्र से मुराद इस्लाहु मा फसद। इसका मतलब अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से भेजा हुआ वो फरिश्ता जो इंसानों के माशरे में वाक़े होने वाले फसाद की इस्लाह की राह बताता है। ये कौल मरजू है, लेकिन चूंकि कौल है इसलिए बयान कर दिया। दूसरा कौल ये है कि ये आजमी लफ्ज है। अब आजमी लफ्ज है तो किस जबान का है? इमाम आईनी फरमाते हैं कि ये सिरियानी जबान का लफ्ज है। इसमें असल है जिब्राइल। तो फरमाते हैं कि ईल के माने अल्लाह और जिब्र के माने आते हैं अब्द के, तो जिब्रील के माने होंगे अब्दुल्लाह। इमाम सुहैली फरमाते हैं कि यह सीरियानी जबान का लफ्ज है, अलबत्ता इसके माने के सिलसिले में सुहैली की राय यह है कि इसका माना अब्दुर्रहमान है या अब्दुल अजीज है, दो में से कोई एक माने। और मीकाईल के माने हैं उबैदुल्लाह। तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के माने के सिलसिले में एक बात यह बयान की कि इसके या तो इसके माने अब्दुल्लाह है इमाम आईनी और जमहूर के मुताबिक, सुहैली के मुताबिक इसके माने अब्दुर्रहमान या अब्दुल अजीज है। इमाम बदरुद्दीन अल आईनी ने एक और कौल नकल किया है कि जिब्रील के माने हैं अब्दुल जलील, इंतहाई जलालत वाली जात का बंदा। क्योंकि आप जलीलुल कद्र उमूर को लेकर आया करते थे, इस वजह से इसके माने हैं अब्दुल जलील। तो अब इसके माने के सिलसिले में मुख्तलिफ राय हो गई, या तो इसका माना होगा अब्दुल्लाह या इसका माना होगा अब्दुर्रहमान या इसका माना होगा अब्दुल अजीज या इसका माना होगा अब्दुल जलील। तो इस तरह से अलबत्ता अब्दुल्लाह वाला कौल यह राजे है। फिर उसके बाद ज़ब्त कलिमे जिब्रील। कलिमे जिब्रील का ज़ब्त क्या है, उसे किस तरह से पढ़ा जाए? तो इमाम बदरुद्दीन अल आईनी फरमाते हैं कि इसे सात तरह से पढ़ा जाता है। एक तो इसे पढ़ा जाता है जिब्राइल, जिब्राइल। दूसरा पढ़ा जाता है इसे हमजा को हजफ कर या के साथ जिब्राइल, हमजा की जगह पर या आएगी जिब्राइल। तीसरा इसको पढ़ा जाता है, पहला है जिब्राइल, जीम बा रा हमजा या और लाम। दूसरा है जिब्राइल, जीम बा रा या और लाम। और तीसरा है इसको पढ़ा जाता है जिब्राइल, यानी या के बगैर, हमजा के साथ मगर या के बगैर, या नहीं आएगी जिब्राइल, जिब्राइल नहीं, जिब्राइल। तीसरा जब्त इसका है जिब्राइल। चौथा जब्त है
कि जैसे इससे पहले आपने पहले दो कलमे पढ़ा जिब्राईल, उसके बाद जिब्राईल दो मर्तबा जाती वहां पर, उसके बाद या नहीं आएगी, सिर्फ हमजा आएगा। इसी तरीके से चौथा जब्त इसका है, ये है जिब्राईल, यानी या नहीं आएगी या दो नहीं आएगी बल्कि एक ही आएगी। तो इसका चौथा जब्त पढ़ा गया है जिब्राईल या जिब्राईल, हमजा की जगह पर या को पढ़ा जाएगा जिब्राईल, या को खींचेंगे नहीं, जिब्राईल या जिब्राईल। इसका पांचवा जब्त है, इसको पढ़ा गया है जिब्राल, इसको पढ़ा गया है जिब्राल। छठा जब्त है, इसको कंदील के वजन पर जिब्राईल पढ़ा गया है, जब्राईल पढ़ा गया, कंदील के वजन पर जब्राईल पढ़ा गया। कितने जब्त हुए इसके? छह हुए। और सातवां जब्त है, इसको पढ़ा गया है जिब्राईल, जिब्राईल, जीम बा रा अलिफ हमजा या और लाम, जिब्राईल। ये सात जब्त पढ़े गए। ये सातवें जब्त में भी दो तरह से पढ़ा गया उसको, बाद ने पढ़ा इसको जिब्राईल, बाद ने पढ़ा जिब्राईल, यानी हमजा के बजाय या को पढ़ा। ये इमाम बदरुद्दीन अलाइनी ने ये सात जब्त इसके बयान किए। इमाम अंबारी फरमाते हैं कि इसके नौ जब्त हैं, ये सात है और इसके अलावा दो और जब्त हैं। वो जब्त क्या है? तो फरमाते हैं कि लाम की जगह पर नून आएगा, बजाय जिब्राईल के जिब्रीन आएगा, जिब्राईल, जिब्रीन और जिब्राईल, तो ये नौ हो जाएंगे। तो लाम की जगह पर नून, एक जगह पर या और एक जगह पर हमजा, जिब्राईल और जिब्राईल। इस तरीके से इसके नौ तरह से पढ़ा गया। इमाम इब्न कसीर फरमाते हैं मशहूर कुर्रा ने इसको दो तरह से पढ़ा है, या तो इसे जीम के फतेह के साथ अक्सर कुर्रा ने पढ़ा है जिब्राईल, और बाज़े कुर्रा ने उसको जिब्राईल पढ़ा है, और दिगर जितने भी जब्त है वो क़िराअत शाज़ा में वारिद हुए। इस तरीके से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के कलेमे के सिलसिले में मुख्तलिफ जब्त बयान किए जाते हैं। ये कलेमा कलेमा गैर मुनसरिफ, इसमें दो सबब पाए जाते हैं, उजमा और मारिफा, आलमियत पाई जाती है और अजमी जबान का लफ्ज है। तो इस तरह से कलेमे जिब्रील के सिलसिले में जो हजरात मुहद्दिसीन ने उसके तलफ़ुज और उसके माने और आपके वजीफे के सिलसिले में जो बातें बयान की गई थी वो आपके सामने बयान की गई। अब फरमाते हैं कि अब आखिरी बात इस हदीस के सिलसिले में कि इस हदीस का तर्जमतुल बाब क्या है। तो तर्जमतुल बाब के सिलसिले में हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह एक ही बात बयान करते हैं, अजमतुल वहय, इसमें भी अजमतुल वहय है और बाप के जरिए से भी आप अजमतुल वहय को बयान करने जाते हैं। बाद हजरात ने कहा, खासतौर पर हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कई फकान बदुल वहय के जरिए से वहय के तुरुक को बयान किया जा रहा है, और इस रिवायत में भी वहय के तरीकों में से एक तरीके को बयान किया गया है। लिहाजा इस बिना पर बाप और तर्जमतुल बाप दोनों में मुनासिबत पाई जाती है। बहरहाल बुखारी की इस रिवायत के सिलसिले में हजरत मुहद्दिसीन ने जो बातें बयान की उनमें से अक्सर बातें आप हजरात के सामने जिक्र कर दी गई। अब आगे की रिवायत है, वबिहि قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن الزهري ح وحدثنا بشر بن محمد قال حدثنا عبد الله قال اخبرنا يونس ومعمر نحوه عن الزهري اخبرني عبيد الله بن عبد الله
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. یہ چھٹی روایت ہے امام بخاری باب کیف کان بدء الوحی کے ذیل میں چھٹی روایت کو بیان کر رہے ہیں. اس روایت میں جو اصل چیز بیان کی جا رہی ہے وہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں سید الملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام رمضان المبارک میں بکثرت آتے تھے. اور دوسری بات, حضرت جبریل علیہ السلام کی اس بکثرت آمد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ اثر ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت میں اضافہ ہو جاتا تھا صحبت جبریل کی برکت سے. تو ان دونوں باتوں کو اس میں بیان کیا جا رہا ہے. امام بخاری اپنے شیخ عبدان سے بیان کرتے ہیں. عبدان یہ ان کا لقب ہے, ان کا نام ہے عبداللہ بن عثمان بن جبلہ العتکی. عبداللہ بن عثمان بن جبلہ العتکی اس روایت کو امام بخاری نے اپنی کتاب میں انہی الفاظ کے ساتھ اپنے دو شیخ سے بیان کیا ہے, ایک عبدان سے بیان کیا ہے اور دوسرا بشر سے بیان کیا ہے. اور ان دونوں حضرات نے حضرت عبداللہ بن مبارک سے اس روایت کو نقل کیا ہے. تو فرماتے ہیں حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد اللہ, عبدان فرماتے ہیں ہمیں خبر دی عبداللہ نے. عبداللہ سے مراد کون ہے؟ عبداللہ ابن المبارک, حضرت عبداللہ بن مبارک. آپ کا پورا نام ہے عبداللہ ابن المبارک بن واضح التمیمی مولاہم المروزی. عبداللہ ابن المبارک ابن واضح التمیمی مولاہم المروزی. قال اخبرنا یونس, وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں یونس نے خبر دی. عن الزہری کی, اور وہ امام زہری سے روایت کو نقل کرتے ہیں. یونس اور زہری دونوں کا تذکرہ اس سے پہلے ہو چکا ہے. ہاں, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ لفظ ہاں یہ تحویل کے لیے آتا ہے. جیسا میں نے پہلے ہی کہا کہ امام بخاری دو شیخ سے اس روایت کو نقل کرتے ہیں, ایک عبدان سے اور دوسرے یہاں پر بیان کر رہے ہیں حدثنا بشر بن محمد. تو یہ وہی ہے بشر بن محمد. بعض نسخوں میں یہاں پر ہاں کا ذکر نہیں ہے اور بعض نسخوں میں ہاں موجود ہے. پتہ نہیں آپ کے نسخے میں ہے ہاں, اس کا مطلب اکثر نسخوں میں ہاں موجود ہے. البتہ بعض نسخ ایسے ہیں سقط الحاء من, تو ہاں اگر ہاں کو گرا دیا جاتا ہے تو اس صورت میں یہ نئی مستقل ایک الگ روایت ہو جاتی ہے. لیکن چونکہ ہاں کا ذکر اکثر نسخوں میں موجود ہے اس لیے اس کو اسی روایت کا حصہ کہیں گے کہ اس میں بشر ابن محمد یہ اور عبدان دونوں کی سند ایک ہے, اس لیے کہ وہ دونوں کے دونوں عبداللہ سے اور عبداللہ یہ یونس سے روایت نقل کرتے ہیں. تو یہاں تک تو دونوں کی سند ایک ہے. البتہ یونس کے بعد
अब्दान की रिवायत में इमाम जोहरी है, और यहां पर यूनुस के साथ साथ मामर है, और मामर के तबके के दीगर रावी भी है जिसकी तरफ मामर उन मामर ने बयान किया उसी तरह से। क्या मतलब कि यूनुस ने बयान किया और मामर ने बयान किया, तो यहां पर दो रावी हो गए कि बिशर बिन मोहम्मद जब बयान करते हैं तो अब्दुल्लाह तक अब्दान और ये दोनों बराबर है। अलबत्ता आगे अखबराना यूनुस में अब्दान की रिवायत में यूनुस अकेले है, और बिशर बिन मोहम्मद की रिवायत में यूनुस के साथ मामर भी शरीक है। यूनुस के साथ मामर भी क्या है, शरीक है। दो रावी आ जाते हैं और फिर वो दोनों रिवायत करते हैं अन जोहरी, इमाम जोहरी से। तो फरमाते हद्दतना बिशर बिन मोहम्मद, हमें बयान किया बिशर बिन मोहम्मद ने, बिशर बिन मोहम्मद अल मरूजी अस्सख्तियानी, अस्सख्तियानी सख्तियान से ताल्लुक था आपका, इमाम बुखारी के असातिज़ा में से है, सन हिजरी 224 में आपका इंतकाल हुआ। क़ाला हद्दतना अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह से मुराद यहां पर अब्दुल्लाह बिन मुबारक है। قال اخبرنا يونس, वो बयान करते हैं कि हमें यूनुस ने बयान किया, ومعمر और معمر ने نحوه उसी तरह से, عن الزهري امام زهري سے, امام زهري کا بھی تذکرہ ہو چکا ہے۔ قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله, یہ عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبہ ابن مسعود ہے۔ عبيد الله इब्न अब्दुल्लाह इब्न उतबा इब्न मसूद, फुकहाए सबआ मदीना में से है, हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अन्हुम अजमईन में से, जब किबार सहाबा का तकरीबन सन हिजरी 35-40 तक के दुनिया से किबार सहाबा अक्सर रुखसत हो चुके थे, जो बड़े सहाबा थे। और फिर उसके बाद 40 के बाद जो दौर शुरू होता है सन हिजरी 40 के बाद, वो सिगार सहाबा का दौर शुरू होता है, यानी वो सहाबा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर मसूद में छोटी उम्र के थे, अलबत्ता इन्होंने किबार सहाबा से इल्म हासिल किया था। तो उनके ज़माने में मदीने मुनव्वरा में लोगों का ज़्यादा रुजू मदीना की तरफ था, इसलिए मदीना के साथ फुकहा मशहूर थे। उन सात फुकहा में से एक थे अब्दुल्लाह उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन उतबा बिन मसूद, तो इनका शुमार फुकहा मदीना में होता है, ये ताबिई है। अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा, वो नकल करते हैं सय्यदुना हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से, जिनका तस्किरा इससे पहले हो चुका है। قال, वो फरमाते हैं, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود الناس, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सबसे ज्यादा सखी थे। اجود इसके माने, इसकी तारीफ की जाती है, هو اعطاء ما ينبغي لمن ينبغي, जो चीज जिसको देनी चाहिए उसे देना, इसे कहा जाता है अलजूद व सखा, एता उमा यम्बगी लिमन यम्बगी, कि जो आदमी जिस चीज का मुस्तहिक है या मुस्तहिक के करीब करीब है उसको उतना दे देना, इसे जूद कहा जाता है, जिसको हम उर्दू जबान में सखावत से ताबीर करते हैं। तो सखावत ये सिफत हमीदा है, और उसके मुकाबले में बुखल ये सिफत रमीमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखल की मजम्मत बयान की है, और मुआशरे में भी बुखल को बुरा समझा जाता है। उस्मान जाहिज को पता नहीं क्या सूझी, तो उठाकर एक किताब लिख डाली उन्होंने, किताबुल बुखाला, जिसमें बखीलों के किस्से जमा किए। किताबुल बुखला लिखी तो लिखी, 100-200 सफ़े में लिख देते तो काम चल जाता था, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 3 या 4 जिल्दों में।
تو اتنے سارے بخیلوں کے قصے جمع کیے انہوں نے, تو اصل تو بخیل کے لیے وہ زیادہ مشہور نہیں ہے, لیکن ان کی ادبی زبان کی وجہ سے وہ مشہور ہے. یعنی آدمی کو ادیب بننے کے لیے اگر کوئی عربی زبان سے اچھی طرح واقفیت حاصل کرنا چاہتا ہے تو بکثرت اگر اس کتاب کا مطالعہ کرے تو اس کی زبان عربی زبان اچھی ہو جاتی ہے. تو وہ اگرچہ نام اس کا کتاب البخلاء مگر وہ مشہور ہے اسی سے. لوگ طرح طرح کے کام کرتے ہیں کیونکہ انسان کے سامنے الاشیاء تتبین بأضدادها, کہ ضد جب انسان کے سامنے آتی ہے تو انسان کے لیے اپنے راستے کو اختیار کرنا کیا ہوتا ہے, آسان ہوتا ہے. امام عبد الرحمن الجوزی نے کتاب الازکیہ لکھی, ذہین لوگوں کے قصے. تو عبد الرحمن الجوزی نے ایک کتاب لکھی کتاب الحمقاء والمغفلین, بیوقوفوں اور مغفلوں کے قصے. تو ہر طرح کی چیزیں لوگوں نے جمع کی تاکہ آدمی ان سب کو پڑھنے کے بعد اپنے بارے میں فیصلہ کرے کہ ہم کون سی کیٹیگری میں آتے ہیں, آیا بخلا میں آتے ہیں, آیا ازکیہ میں آتے ہیں, آیا مغفلین اور حمقاء میں آتے ہیں, یا ان میں سے کسی میں نہیں بیٹھتے ہیں. کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے جو نرالا ہو, نہ ادھر ہو نہ ادھر ہو, لا الہ الا ولا الہ الا مذبذبین بین ذلک. بہرحال تو اس لیے ویسے بھی جیسا کہ میں نے کہا کہ امام ابو حنیفہ کہا کرتے تھے کہ واقعات اور قصے سلف صالحین کی سیرت کا پڑھنا یہ انسان کے لیے بڑا مفید ہوتا ہے. اسی لیے امام بخاری اور امام مسلم انہوں نے جن رجال سے اپنی کتاب میں جن رجال سے احادیث مبارکہ کو جمع کیا ہے, بعض لوگوں نے مستقل ان کے رجال پر کتابیں لکھی ہیں, اس میں سب سے اچھا کام امام ذہبی کا ہے. الکاشف کے نام سے آپ کی کتاب ہے, اس کتاب میں آپ نے رجال صحیحین کے اوپر کلام کیا ہے کہ صحیحین میں جتنے بھی رجال آئے ہیں, جتنے بھی شیوخ اور محدثین آئے ہیں, الکاشف میں ان تمام کے اوپر آپ اچھے انداز میں جہاں تفصیل سے ملتا ہے تفصیل سے کلام کرتے ہیں, اور جہاں اختصار سے مل سکتا ہے ان کی معلومات وہاں پر اختصار کے ساتھ ان کی معلومات کو بیان کرتے ہیں. اگر ہو سکے تو آدمی کو اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. بہرحال تو فرماتے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس, آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے. وکان اجود ما یکون فی رمضان, اور رمضان المبارک کے مہینے میں آپ زیادہ سخاوت اختیار کر جاتے تھے. حین یلقاہ جبرائیل, جب حضرت جبریل علیہ السلام سے ملاقات کرتے تھے. تو فرماتے ہیں کہ ویسے بھی آپ سخی تھے مگر جب رمضان المبارک کا مہینہ داخل ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت یہ دگنا ہو جاتی تھی. سخاوت کے دگنا ہونے کی دو وجوہات, ایک وجہ تو یہ کہ قرآن اور حدیث میں رمضان المبارک کے مہینے کو افضل الشہور کہا گیا, اس میں جو عبادت کی جاتی ہے اس کے اجر یہ انسان کو دگنا ملتا ہے. ایک فرض نماز اگر آدمی پڑھتا ہے تو اگر گھر میں پڑھے تو ایک نماز کا ثواب, مسجد میں پڑھے تو 70 نماز کا ثواب, اسی کو رمضان میں پڑھے تو اور 70 سے ملٹی پلائی ہو جاتا ہے. وہ یعنی 70 کو 70 سے ضرب دیا جاتا ہے. تو اس طریقے سے انسان اگر ایک دینار صدقہ کرتا ہے تو اس پر اس کو اجر ملتا ہے, لیکن رمضان المبارک میں صدقہ کرنے پر اجر زیادہ ہو جاتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ رمضان میں نیکیوں کا سیل لگتا ہے. کیا لگتا ہے؟ نیکیوں کا سیل. حضرت مولانا ذوالفقار صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ہمارے والد صاحب کے استاد تھے, ترکیسر کے شیخ الحدیث تھے, وہ فرمایا کرتے تھے کہ بھائی رمضان تو نیکیوں کے سیل کا مہینہ ہے. جیسے مارکیٹ میں سیل لگتا ہے تو لوگ بھیڑ لگا دیتے ہیں, اسی طریقے سے رمضان المبارک میں بھی, کیونکہ سیل میں کیا ہوتا ہے کہ سستے دام میں اچھی چیز مل جاتی ہے, تو یہاں پر بھی کم محنت کرنے سے زیادہ اجر مل جاتا ہے. کہ رمضان کے علاوہ میں اگر آپ محنت کرو تو آپ کو اتنا اجر نہیں ملے گا جتنا رمضان المبارک میں محنت کرنے سے اجر ملتا ہے.
लेकिन उसी के साथ साथ ये भी बयान किया जाता है कि रमजान में जिस तरह से नेकी करने पर अज्र बहुत ज्यादा मिलता है, इसी तरीके से रमजानुल मुबारक में गुनाह करने से गुनाह भी बहुत ज्यादा आदमी को सख्त सजा का मुस्तहिक होता है। तो इसलिए आदमी अगर नेकी न भी कर सके ज्यादा, तो कम अज कम उसको गुनाहों से तो रमजान और मुबारक के महीने में क्या करना चाहिए, अपने आप को बचाना चाहिए। बहरहाल तो एक वजह तो ये, और दूसरी वजह हीन यलकाहु जिब्राइल, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम की लिका। अब जाहिर सी बात है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम ये अल्लाह की मखलूक में अल्लाह के सबसे मुकर्रब तरीन फरिश्ते, इनसे ज्यादा मुकर्रब और कोई नहीं। सिदरतुल मुंतहा के पास ये रहते हैं, और सिदरतुल मुंतहा कहां पर है, अर्श से बिल्कुल लगकर है। तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम जब अर्श के इतने करीब रहते हैं, इंसान अगर किसी नेक इंसान के साथ रहता है तो उसकी नेकी के असर को कबूल करता है, तो जो जिब्रील खालिक और मालिक के जवान में रहते हैं, उस जिब्रील पर खालिक और मालिक के खूबियों का कितना असर मुरतब होता होगा। ये आदमी वैसे ही सोच लेता है कि अगर कोई आदमी किसी बुजुर्ग के साथ रहता है तो उस बुजुर्ग का असर उस पर होना शुरू हो जाता है। बाज़े मर्तबा अगर किसी बुजुर्ग की कसरत से मुलाजमत इख्तियार करता है तो उसकी शबीह भी वो बुजुर्ग की तरह हो जाती है, उसका चेहरा और उसका चलना फिरना तब सब उसकी तरह हो जाता है। तो फरमाते हैं कि हजरत जिब्रील ये अल्लाह के मुकर्रब तरीन फरिश्ते हैं, इसीलिए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम से अल्लाह को मोहब्बत है। कुरान करीम में जब इन लोगों ने कहा, अहले किताब ने, यहूदियों ने मदीने मुनव्वरा में कहा कि मोहम्मद तुम पर वही लेकर कौन आता है, कहा जिब्रील, कहा कि इन्नहु अदुवुना, ये तो हमारा दुश्मन है। अल्लाह की गैरत ने गवारा नहीं किया कि जिब्रील को कोई दुश्मन कहे। मन कान अदुवल जिब्रील, तो कुरान ने क्या कहा, मन कान अदुवल लिल्लाहि व मलाइकतिही, कि जो जिसने जिब्रील से अदावत की उसने अल्लाह से अदावत की। वो क्यों ऐसा कहते थे, इसलिए कि जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम के बारे में वो कहते हैं कि जिब्रील तो हमारे ऊपर आजाब लेकर आता था, तो काय को ठिकान ढंग से रहना चाहिए था ना, खुद इनके आबाओ अजदाद ढंग से रहे नहीं और उल्टे सुलटे धंधे किए, तो फिर जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम को अल्लाह ने भेजा कि जाके इनको मार पिलाओ। तो जिब्रील अपनी मर्जी से तो आए नहीं बेचारे, अल्लाह ने भेजा तो आए, तो अपनी गलती का इकरार नहीं और दूसरों को उसका क्या बनाना, जिम्मेदार बनाना, ये इंसान की नाकामी की अलामत और दलील है कि आदमी खुद मेहनत ना करे और फिर दूसरों के ऊपर डाल दे कि उसने ऐसा नहीं किया, इसने ऐसा नहीं किया। अरे भाई आपने क्या किया वो बताइए आप। तो कुरान करीम ने अल्लाह की गैरत ने गवारा नहीं किया कि जिब्रील के लिए अदू का लफ्ज इस्तेमाल किया जाए। तो अच्छा जिब्रील से अदावत, ठीक है, तो एक काम करो, हमारे से हम भी तुमसे अदावत रखते हैं, अगर तुमको जिब्रील से अदावत है तो जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम इंतहाई जलील कद्र, इसीलिए आपको कहा जाता है सैयदुल मलाइका। आप क्या है, मलाइका के सरदार है, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया व रुसुल है, ऐसे ही हजरत जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम ये क्या है, सैयदुल मलाइका है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका भी असर होता था। वकान यल्काहु फी कुल्ली लैलतिन मिन रमदान, रमदानुल मुबारक की हर रात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करते थे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हर रात मुलाकात होती थी। कितनी बाबरकत वो रातें होगी जिसमें जिब्रील जैसा फरिश्ता हर रात में नाजिल होता था, और कितनी बाबरकत होगी वो हस्ती जिस हस्ती के लिका के लिए वो आते थे, और कितना बाबरकत होगा वो शहर जिस शहर में हर रात जिब्रील का नुजूल होता होगा। जिब्रील अलैहिस्सलात वस्सलाम इसीलिए तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया तो सैयदुना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा गया कि मदीना में एक बुढ़िया है, गालिबन है तो उम्मे सुलेम या उम्मे हराम, दो में से कोई एक, कहा कि वो बहुत ज्यादा रो रही। तो हजरत अबू बकर और हजरत उमर उनके पास गए और कहा कि भाई क्या हुआ, उन्हें कहा कि
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقاب پر تو غم ہے ہی, لیکن وہ بڑی ذہین تھی, دونوں بہنیں تھیں. کہا زیادہ تکلیف اس بات پر ہے کہ جبریل کا آنا بند ہو گیا. کیا کہا؟ جبریل کی آمد بند ہو گئی. کہا جبریل جب آتے تھے تو ان کے ساتھ رحمتیں لے کر آتے تھے, اب جب جبریل کی آمد بند ہوگی تو جو رحمتیں دنیا پر اور زمین پر نازل ہوتی تھی وہ بھی کیا ہو گئی؟ بند ہو گئی. تو اس لیے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی اس آمد کو مدینہ کا عام آدمی بھی محسوس کرتا تھا. کون محسوس کرتا تھا؟ مدینہ کی ایک بڑھیا اس کو محسوس کرتی تھی کہ جبریل کی برکت سے کیا رحمتیں نازل ہوتی ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر رات میں ملاقات کرتے تھے. فَيُدَارِسُهُ الْقُرْآنَ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن کا مدارسہ کرتے تھے, قرآن کا آموختہ کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن کا مدارسہ کیا ہے؟ تو فرماتے ہیں القراءت علی سرعۃ وقدرۃ علیہ, کہ تھوڑا سا تیزی کے ساتھ قرآن حضرن قرآن پڑھ کر سناتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بعض روایت میں ہے کہ یہاں پر مدارسہ کا لفظ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ انہما یتناوبان او یشارکان معا, دونوں ایک دوسرے کو سناتے تھے. جبریل اللہ کے رسول کو سناتے تھے اور اللہ کے رسول حضرت جبریل کو سناتے تھے. جتنا رمضان المبارک تک کے قرآن نازل ہوا ہوتا تھا اتنا قرآن رمضان المبارک میں اس کا دور کر لیا کرتے تھے. اسی سے دو چیزوں کا پتہ چلا, ایک تو یہ کہ رمضان المبارک میں کثرت سے قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے, اور دوسرا یہ کہ حافظ کو رمضان المبارک میں خاص طور پر قرآن کریم کا آموختہ اور دور کرنا چاہیے. سنت رسول اور سنت جبریل ہے, رسول اللہ کی بھی سنت ہے اور حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی کیا ہے؟ سنت ہے, دونوں کی سنتیں ہیں. اب حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو تو سنانے کی ضرورت نہیں تھی مگر پھر بھی سناتے تھے. کیوں سناتے تھے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام؟ تو دو باتیں بیان کی جاتی, یہ بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سناتے تھے تاکہ آپ کو مزید پختگی کے ساتھ یاد ہو جاوے, اور حضرت جبریل جو آپ کو سناتے تھے وہ اس لیے سناتے تھے کہ بعض مرتبہ سننے سے بھی پختگی پیدا ہوتی ہے. اسے پختگی پیدا ہوتی ہے, یعنی بار بار آدمی کسی چیز کو سنتا ہے تو سننے سے بھی سننے والے میں پختگی پیدا ہوتی ہے. کیونکہ جبریل کے تو بھولنے کا سوال پیدا ہوتا نہیں, وہ تو نور سے بنے ہوئے مخلوق ہے, تو جبریل کو بھول کی بیماری نہیں, لیکن انسان کو بھول کی بیماری لگ سکتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن بہت زیادہ پختگی کے ساتھ یاد ہو اس لیے جبریل سناتے بھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور ایک مطلب بعض حضرات نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حصول برکت کے لیے سناتے تھے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کر ان کے لیے بھی شرف کی بات کہ سید الملائکہ سید الانبیاء کو سناتا ہے اور سید الانبیاء سید الملائکہ کو سنا رہے ہیں, تو دونوں کے لیے شرف کی بات تھی کہ دونوں ایک دوسرے کو سناتے تھے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدارست, بعض روایتوں میں آتا ہے کہ پورے رمضان المبارک کے مہینے میں دو دور ہوتے تھے, اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ایک دور تو کم سے کم ہوئی جایا کرتا تھا. اسی سے ہمارے مدارس میں جو تحفیظ القرآن میں جو نظام ہوتا ہے اس نظام میں جو دور ہے اور سبق کا پارا ہے وہ اسی سے لیا گیا. فَيُدَارِسُهُ, کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام بھی مدارسہ کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی ضرورت, تو ہمیں تو بدرجہ اولا اس کی ضرورت, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو یہ کہا گیا تھا ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ, تو اللہ کے رسول کو یاد کرانے کی ذمہ داری تو اللہ نے لے لی تھی, مگر اس کے باوجود حضور آموختہ اور دور کرتے تھے تو ہمیں یاد کرانے کی ذمہ داری تو اللہ نے لی نہیں, تو ہمیں تو بدرجہ اولا. اسی لیے صرف رمضان المبارک نہیں, رمضان المبارک کے علاوہ بھی قرآن کریم کی تلاوت کا معمول ہونا چاہیے. حافظ طالب علم کو,
غیر حافظ طالب علموں کو ہو, کوئی بھی ہو, ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ کم از کم ایک مسلمان کے لیے 40 دن میں ایک قرآن کا ختم کرنا ضروری ہے. اگر 40 دن میں وہ قرآن ختم نہیں کرتا ہے تو بعض فقہا یا شوافع نے اسے عاصم کہا ہے کہ وہ گنہگار, کہ 40 دن میں قرآن پورا نہیں کیا. تو اس لیے آدمی کا اپنی زندگی کا معمول ہونا چاہیے کہ بھائی روزانہ کم سے کم 1/4 یا 1/4 تو قرآن کریم کی تلاوت ہونی ہی چاہیے. بعض روایتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی بندہ 100 آیتیں پڑھ لیتا ہے, لم یکتب من الغافلین, تو وہ اللہ کی لسٹ میں غافلین میں نہیں لکھا جاتا ہے کہ بھائی یہ بندہ غافل نہیں ہے, اس لیے کہ کم سے کم 100 آیتیں اس نے کیا کر لی ہے, تلاوت کر لی ہے. تو اس لیے آدمی کو سب سے بہترین اس کا وقت یہ ہے کہ آدمی صبح اٹھنے کے بعد اس کا سب سے پہلا کام کیا ہونا چاہیے, 1/2 پارا یا 1/4 قرآن کی تلاوت, سب سے پہلا کام اس کا یہ ہونا چاہیے تاکہ اس کی خیر و برکت اس کے ساتھ سونے تک کے کیا ہوتی رہے, لگی رہے. اسی لیے امام ابن تیمہ, امام ابن القیم الجوزی اور بڑے بڑے اکابرین کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ جتنا قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے اتنا وقت میں برکت ہوتی ہے, اور جتنا قرآن کریم سے دور رہتے ہیں اتنا وقت سے برکت اٹھ جاتی ہے. ہمارے زمانے میں جو یہ بہانے ہیں ہم لوگوں کے کہ ٹائم نہیں ہے, ٹائم نہیں ہے, اس کی وجہ یہ ہے البعد عن کتاب اللہ, اللہ کی کتاب سے دوری. علماء بھی نہیں پڑھتے, طلباء بھی نہیں پڑھتے, بار بار کہنے کے بعد بھی سمجھ میں بات آتی نہیں ہے. کم سے کم اس روایت کو پڑھنے کے بعد ہم میں سے ہر ایک کو عہد کرنا چاہیے کہ روزانہ کم از کم 1 پارے کی تلاوت کریں. ہمارے قرون اولا کے لوگ ایسے ہوتے تھے کہ عبد الملک ابن مروان کے بارے میں آتا ہے کہ 3 دن میں قرآن ختم کرتا تھا, وہ ہوا خلیفۃ المسلمین, وہ کیا تھا, مسلمانوں کا خلیفہ تھا, بادشاہ تھا, اور کتنے دن میں قرآن ختم کرتا تھا, 3 دن میں قرآن ختم کرتا تھا, ہر 3 دن میں قرآن ختم ہوتا تھا, ہر مہینے میں 10 قرآن ختم کرتا تھا, اس سے زیادہ بیزی تو نہیں ہم. تو اس لیے قرآن کریم کے ساتھ جب بادشاہوں کو یہ لگاؤ رہا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس زمانے کی رعایا کو قرآن کریم کے ساتھ کتنا لگاؤ ہوگا. تو اس لیے قرآن کی تلاوت کا معمول بنانا چاہیے اور اپنے یومی یا ورد میں اس کو سب سے پہلے اولویت دینی چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن کریم کے ساتھ وابستگی, اسے پڑھنے, اسے سمجھنے اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے. وَكَانَ يَلْقَاهُ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ مِّن رَمَضَانَ فَيُدَارِسُهُ الْقُرْآنَ. اس سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ جبریل رات میں کیوں آتے تھے, دن میں کیوں نہیں آتے تھے. تو فرماتے ہیں اس لیے کہ دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشغولیت ہوتی تھی آپ کی, اور رات میں کوئی زیادہ مشغولیت تھی نہیں, تو رات میں ڈسٹرب نہیں تھا, کہیں سے کوئی عارض نہیں پیش آ سکتا تھا, اس وجہ سے رات میں آتے تھے. بعض حضرات نے کہا کہ اصل میں قرآن کریم کی تلاوت یہ اہم ترین عبادت ہے, اور عبادت کے لیے سب سے موضوع اور سب سے بہترین وقت یہ رات ہے. اسی لیے سلیمان درانی فرمایا کرتے تھے, امام شعرانی نے رسالہ کے اندر میں ذکر کیا ہے کہ سلیمان درانی فرماتے تھے لولا اللیل لما احببت الحیاۃ فی الدنیا, کہ اگر رات نہ ہوتی تو دنیا میں زندہ رہنے کو میں پسند نہ کرتا. تو کسی نے پوچھا, بہت بڑے صاحب باطن, صاحب نسبت بزرگ گزرے ہیں سلیمان درانی, تو کسی نے پوچھا کہ لماذا, کیوں؟ تو فرماتے ہیں انما لذت العبادت فی اللیل, کہ عبادت کی لذت تو رات ہی میں آتی ہے, عبادت کی لذت تو رات ہی میں آتی. واما النہار فہو للذت الصیام, اور دن میں تو لذت صیام حاصل ہوتی ہے, یعنی وہ دن میں روزے رکھتے تھے اور رات میں کیا کرتے تھے, عبادت. تو کہا کہ دن کی بہترین عبادت روزہ, اور رات کی بہترین عبادت رات میں جو چاہے عبادت کرے بندہ, اللہ رب العزت کیونکہ رات میں کوئی نہیں دیکھنے والا اسے, وہ ہے اور اس کا رب ہے. تو کہا جتنا خلوص اور للہیت انسان کے رات میں تنہائی میں عبادت میں آتا ہے اتنا دن میں انسان کو حاصل ہو سکتا نہیں ہے. بہرحال تو اس لیے رات کا کچھ نہ کچھ حصہ آدمی کو عبادت کے لیے مختص کرنا چاہیے.
وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن, قرآن کا مدارسہ کرتے تھے, قرآن کا آموختہ کرتے تھے. فلا رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود بالخير من الريح المرسله, تو رسول الله صلى الله عليه وسلم تیز ہوا سے, ٹھنڈی ہوا سے بھی زیادہ سخی ہو جاتے تھے. کیا مطلب؟ کہ بارش آنے سے پہلے کیا ہوتا ہے, ہوائیں چلتی ہیں. ان ہواؤں میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو ان ہواؤں میں تھوڑی سی آدمی کو مٹی کی خوشبو آتی ہے, اور دوسرا ان ہواؤں میں ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے. تو فرماتے ہیں کہ جب وہ ہوا چلتی ہے تو لوگوں کے دل کیا ہو جاتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں کہ اب کیا ہوگی, بارش ہوگی, اب پانی آئے گا اور زمین میں ایک بار پھر زندگی آئے گی اور یہ لہلہا اٹھے گی. ابھی جیسے بہت دنوں سے پانی نہیں تھا تو سارے لوگ کیا تھے, پریشان تھے. کیوں؟ ایک تو ابھی پانی نہیں, اور یہ پانی اگر ابھی بارش جیسا ہونا چاہیے ویسا نہیں برسا تو ظاہر سی بات ہے گرمی میں زمین میں پانی نہیں ہوگا, تو گرمی میں پانی کی کیا ہو جائے گی, تکلیف ہو جائے گی. تو فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کو ریح مرسلہ سے تعبیر کیا گیا کہ اللہ رب العزت رحمت کی جو ہوائیں بھیجتا ہے ان رحمت کی ہواؤں سے بندے لطف اندوز ہوتے ہیں. ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت سے لوگ لطف اندوز ہوتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنے ضرورت مند لوگ ہوتے تھے رمضان المبارک میں آپ کی طرف کیا کرتے تھے, رجوع کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ضرورت مندوں کی مدد کرتے تھے, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی پر احسان نہیں جتلاتے. ہمارے زمانے میں سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ آدمی کسی کی ضرورت پورا کرتا ہے اور پھر کیا کرتا ہے, اس پر احسان جتلاتا ہے. قرآن کریم کہتا ہے لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى, کہ اپنے صدقات کو من اور اذى کے ذریعے سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت یہ تھی کہ آپ خاموشی کے ساتھ لوگوں کی کیا کرتے تھے, مدد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کہ صرف لوگوں کو کہتے تھے کہ بھائی اللہ کے راستے میں خرچ کرو, پہلے خود اپنے پاس جو ہوتا تھا وہ خرچ کرتے تھے. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے, جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوئے قریب تھا کہ آپ اپنی نماز کو شروع کرتے اور تکبیر تحریمہ کہتے, آپ نے اپنے حجرے میں گئے اور حجرے میں جا کر واپس آ گئے. تو صحابہ نے نماز کے بعد پوچھا کہ کیا ہوا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو کہا کہ میرے تکیے کے نیچے ایک درہم رہ گیا تھا, مجھے ڈر لگا کہ کہیں میری زندگی ختم ہو جاوے اور وہ درہم میرے تکیے کے نیچے رہ جاوے اور اللہ کے راستے میں میں اسے خرچ نہ کر سکوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس کچھ نہیں رہتے تھے. اسی کا اثر ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ پر تھا, کہتا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب بہت زیادہ مال غنیمت آیا تو آپ کے حصے میں جو وہ آپ کو بھیجا گیا تو آپ نے اپنی باندی سے کہا کہ غریبوں میں تقسیم کر دو, تو باندی نے تھوڑا سا رہنے دیا, کہا کہ شام کو روزہ ہے روزے کے لیے کام لگے گا, تو آپ نے کہا کہ اس کو بھی تقسیم کر دو, جس کے لیے روزہ رکھا ہے وہ روزے کے لیے انتظام کرے گا, اور وہ جو تھوڑا تھا اسے بھی کیا کر دیا, آپ نے تقسیم کروا دیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے صحبت جبریل کا اثر ہوتا تھا, ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج اور آپ کے صحابہ پر بھی اس کا اثر ہوتا تھا کہ وہ بھی کیسے لوگ تھے, سخی لوگ تھے. تو اس لیے آدمی کو بخل سے کیا, آدمی کو کسی کو کھلا دینا چاہیے, کسی سے کھانے کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے, کسی سے کھانے کے چکر میں نہیں پڑنا. یہ ایک عادت سکھا رہا ہوں, ایسا نہیں کہ میں ایسا کہہ رہا ہوں کہ آپ میرے پاس ایسا مت بولو کہ ہم کو بھی کبھی دعوت کراؤ, ایسا نہیں بولنا مقصود ہے. ملنے کا مقصد یہ ہے کہ آدمی اپنے ساتھی کے ساتھ رہے, تو ایسا نہیں کہ ہمیشہ اس کے جیب پہ نظر ہو کہ اس کے پاس آج 1000 روپے آئے ہیں, ارے اس کے کیسے پورے ہو جاوے اس کی فکر کرے اپنے. نہیں, آدمی کو اصل انسان وہ ہے جو کسی کو کھلا کر خوش ہو, اور انسانیت سے ہٹا ہوا وہ ہے جو کھا کر خوش ہو. کھا کر خوش ہونا اور کسی سے لے کر خوش ہونا یہ انسانیت نہیں, کسی کی خدمت کر کر, کسی کی ضرورت پر کام آ کر اور کسی کو کھلا کر خوش ہونا یہ ہے اصل انسانیت. تو یہ انسان کے پاس ہونا چاہیے. اس لیے آدمی کو
حتی المقدور یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے آپ کو صفت سخاوت سے متصف کریں, بخیل نہیں بننے کا. بہت سارے لوگ تو بخیل ہوتے ہیں, مکھی چوس ہوتے ہیں. بخیل تو بخیل, لیکن وہ بھی صفت مبالغہ کے ساتھ. کیا مطلب مکھی چوس کا؟ کہ اگر مکھی بھی اس کے کھانے میں گر جاوے یا پانی میں, تو اس کو یوں لیوے, اس کو چوسے اور اس کے بعد پھینکے, تاکہ اس کے اوپر کچھ لگا ہوا ہو وہ بھی ضائع نہ جاوے. یہ کہتے ہیں کہ جریر بہت بڑے شاعر تھے, اور فرزدق اور جریر یہ دونوں کی چلتی رہتی تھی. اب فرزدق جو تھے یہ قریش کے سے تعلق رکھتے تھے, اور جریر ایک دیہاتی تھے. تو جریر کے جو والد تھے وہ بڑے کنجوس تھے, تو وہ کیا کرتے تھے, اپنی اونٹنی یا اپنے جانور کے پاس سے جب دودھ پینا ہوتا تھا تو برتن میں نہیں دھوتے تھے, ایسے اس کے پاس جاتے اور ڈائریکٹ منہ میں پینے دے سکتے. تو فرزدق کو کسی نے آ کر کہہ دیا, تو پھر فرزدق نے جریر کو تانا دیا, کہا کہ بھائی تو تو ایسے آدمی کا بیٹا ہے کہ جو بازو والے کو دودھ کی آواز نہیں جاوے اس کے لیے برتن بھی استعمال نہیں کرتا ہے. تو کسی نے پوچھا کہ بھائی آپ ایسا کیوں ڈائریکٹ پیتے ہیں ایک دم فریش؟ تو کہا کہ نہیں, وہ اصل میں اگر اس کو دودھ نکالا جاوے تو برتن کی آواز, اور جب آواز جائے گی تو بازو والا متنبہ ہو جائے گا کہ ہاں بازو میں دودھ کیا ہو رہا ہے, نکل رہا ہے. تو اس کو کہا کہ وہ میں اس کو متنبہ کرنا نہیں چاہتا ہوں, میں خود اپنا پیٹ بھر کر اسی پر اکتفا کرنا چاہتا ہوں, اس لیے ایسا کرتا ہوں. اسی لیے ایک مرتبہ جب دونوں کی نوک جھونک ہو گئی تو انہوں نے کہا, کس نے, فرزدق نے کہا, کیا کہا, اولئک آبائی فجئنی بمثلہم, ان کے آبا و اجداد میں تو حضرت علی اور حضرت حسن اور حضرت حسین اور یہ سب تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو کیا کہا اس نے, فرزدق نے, اولئک آبائی فجئنی بمثلہم, کہ اے جریر یہ میرے آبا و اجداد ہے, ذرا ایسے تو لے کر آ, یہ میرے آبا و اجداد ہے, ایسے آبا و اجداد تو لے کر آ. اذا جمعتنا یا جریر المجامع, اے جریر تو کتنی ہی دنیا کے مجمع کو جمع کر لے گئے مگر ایسے آبا و اجداد تو نہیں لا سکتا ہے. تو جریر بیچارے خاموش ہو گئے کہ ابھی اس کو کیا جواب دینے گا. تو جریر دونوں شاعر تھے, ان دونوں کے درمیان کیا ہوتی رہتی تھی, چلتی رہتی تھی. تو بہرحال آدمی کو اپنے آپ کو آج کے سبق میں دو چیزیں, ایک تو یہ کہ اپنے آپ کو سخی بنانے کی کوشش کرنی چاہیے, اور دوسرا یہ کہ کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کا اپنے آپ کو عادی بنانا چاہیے. تو ہر سبق کے بعد ایک دو درس ہمیں اس طرح سے حاصل کرنے چاہیے کہ اس پر ہم عمل کریں. اس لیے کہ امام شافعی فرماتے تھے کہ یا اہل العلم ادو زکات اموالکم, اپنے علم کی زکات ادا کرو. تو طالب علم نے پوچھا وما زکات اموالینا, تو کہا کہ آپ کی زکات مال, آپ کے علم کی زکات یہ ہے کہ آپ جو علم حاصل کرو اس پر عمل کرو, یہی کیا ہے آپ کی زکات.